کمسنی میں یہ بچے بہادر ہو گئے، لوریوں میں سنتے سنتے تذکرہ عباس کا۔ ایک سو سینتی نمبر گاڑی غلط پارک ہوئی ہے، وہ اپنا گاڑی کسی نے نکالنی ہے تو وہ سائڈ پہ کر۔ گر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا، گر حسین کے ماتم میں کچھ نہیں رکھا تو پھر یزید کے بچوں میں کھلبلی کیوں ہے؟ اجازت دے نوکری پاک دا آغاز کری، بسم اللہ کراں، آباد رہو، وسدے رہو، سلامت رہو، کوئی لمبی چڑی ڈیوٹی نہیں، حاضر لوانا مقصد ہے، جناب دے چہرے زیارت ہو گئی، وعدہ وفا ہو گئے۔ چلو چار سرا پڑھ کے جناب دے میرے مزاج چیک کرنے گا، کتنی توجہ دے بیٹھے، آدھا پیا اسی کے نقش قدم پہ ہے جس کا بیٹا ہے، بسم اللہ کریں، جڑے بندے بولے تانوں سلام ہے، اسی کے نقش قدم پہ ہے جس کا بیٹا ہے، اسی کے نقش قدم پہ ہے جس کا بیٹا ہے، نجس ہے باپ تو سمجھو نجس کا بیٹا ہے۔ ٹھیک چڑے ہو، آخری چتر کا میرے سفر کرا دا پہ، اسی کے نقش قدم پہ ہے جس کا بیٹا ہے، نجس ہے باپ تو سمجھو نجس کا بیٹا ہے، نجس ہے باپ تو سمجھو نجس کا بیٹا ہے، نجس ہے باپ تو سمجھو نجس کا بیٹا ہے۔ میں کیا تھا یزید نے جو اجاڑا ہے گھر محمد کا، کبھی تو سے بھی پوچھو کہ کس کا بیٹا ہے۔ سبحان اللہ، آباد رہ، وسد رہ، سلامت رہ، ایک صلوات میں پڑھو جی میں شیعہ مومن پڑھ دینا، بھائی جان صلوات پڑھنا عظیم عبادت ہے، سارے چھ واسطے تلاوت کرو، اعوذ باللہ سمیع بسم اللہ، رحمان رحیم، قرآن ابتدا تے بلند صلوات، سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا اعلان، میں بسم اللہ کراں، خطبہ ختم، رباعی شروع، سورج کے پاس ہے شب تاریخ کا اعلان، موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں، سورج کے پاس ہے جب تاریخ کا علاج، موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں، آسی تر میں پڑھنی ہے، بند ویکھنے جے کلنگ شہر مری دی چوک کر کے بیٹھا ہے، کولا پچھنے کی بلا مل چلین کی ہے، سورج کے پاس ہے جب تاریخ کا علاج، موجوں کی زندگی ہے سمندر کے ہاتھ میں، آب کوئی عزیز، آب کوئی عزیز۔
کے دیکھ لے عباس کا عالم ہے کلندر کے ہاں وہ حیدر قرار یہ عباس بہادر ہر شیر نے ایک نقش برم گاڑ دیا ہے بھائی جان ایک اللہ دشیر تھی ایک شیر دشیر ہر شیر نے ایک نقش برم گاڑ دیا ہے ہر شیر نے ایک نقش برم گاڑ دیا ہے قرار نے میرے پاسے پڑھتا میں پہ عبادت سے دیکھ بھی نہیں ویکھی دا قصیدہ حسین بادشاہ دی شان دا جناب میں تھولی وچ پاون لگا قصیدے لئی صلوات پڑھ استاد محترم تشریف لائے ان شاء اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری قصیدہ بھائی جان شروع کیتا ہے وہ جب حسین کا روزہ وہ جب حسین کا روزہ بھی کھے میرے پاسے جب حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے وہ جب حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے وہ جب حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے زمین وہ جب حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے زمین پہ عرش مولا بولے میرے نال زمین پہ عرش مولا زمین پہ عرش مولا زمیں پہ عرش مولا زمیں پہ عرش مولا زمیں پہ عرش مولا کائنات کی مدی فردسانی فردسانی تے پوری توجہ ہو جب حسین کا روزہ دکھائی دیتا ہے زمیں پہ عرش مولا وسدے رہو سلامت رہو آسمان تے سات کلن لکیر بن جاندی آسمان تے ویکھ میرے لے پاسے آسمان تے ایک سات کلن دی لکیر بن جاندی جس نوں حد نہیں کوئی سزا
ستارے جیس ویلے آپس میں ملنوں سنا دل کے کشان کہ کشان دل سنا نے بس درا سلامت رو شیر دے پوری توجہ جو میں نے پوچھا تو جو میں نے پوچھا تو دنیا نے مجھ کو بتلایا کیا کہ ہم فلک پہ اسے ایک نشان سمجھتے ہیں میں خود ہوں آدمی مجھ سے سنا میں بسم اللہ کرا ایک نعرہ سنو پیر علی بادشاہ دینا خوش قسمت ہے دل بن جا ہن قصیدہ اپنے استاد محترم دا خوش قسمت ہے
بندہ نصیب نہیں حرم بنا نہیں سکتا آکے حیدر حیدر یو جس سے زید راضی ہے آکے حیدر حیدر یو جس سے زید راضی ہے آکے حیدر حیدر یو جس سے زید راضی ہے کتھے جانا ہے کتھے جانا ہے او جتھے رائے بڑی دے دے نے واہ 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 مینوں ایک بندہ رائے دتی ٹھوکر نے آج بھی ایک تو پڑھ کے میں باہر آیا جناب کی کھلوتے سن کافی سارا سامان لے کے انہاں کہ زین باس اللہ کو یاد کیا کرو کیا کیا سو کیا کیا سو اچھا آکھو کیا کیا سو اللہ کو یاد کیا کرو میں کہ جی اللہ تو اسی ہر وقت یاد کرنے لیکن کارے واسطے تے او سا کے جنت واسطے میں کہ میں تے جنت دلال تو کوئی نہیں او کہ ہے میں کہ ہاں میرے کولا میں تیرے مشورہ دینا ہو سکے کیا میں کہ سن من لالی نو جے تو بلا حلال دا جنت پجانا سوتا کنے دے لال دا لیکن میں تیری کوئی گل پوچھنی میں کیا پوچھ اسا کہ تانوں گولیاں بھی مار دنے تانوں بم بھی مار دنے تہاڈی مجلساں میں روک دنے تسی انہاں نوں اونے بھی کچھ نہیں تے روکدے بھی نہیں میں کہ سیکھ ودا ہے او لے کے آوا دے میں کہ میں نے نیڑے آ میں کچھ نہیں تے بسنا سانوں ودا باری جا بڑائی پیارے آوے مولا مادی بسے جی دیتا ہے حق بیانی حسین دیتا ہے حق بیانی حسین دیتا ہے حق بیانی دیتا ہے حق بیانی حسین دیتا ہے حق بیانی سلامت رہو جیو پے یہ اس طرح بھائی جان یہ شیر کراچی ازاہان زہرا ترے دن دے چل سوں دے اتھے پڑیا ہا ہزاراں دا مجمع ہا پر او ٹھیک کھڑا ہو گئے سلا کے لیو تاڈے امتحان لے گنا لین گا ہاں حق بیانی حسین دیتا ہے